قائد ملت اسلامیہ پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو دل کی یتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. لبائی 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 یا رسول اللہ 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 لبائی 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 یا رسول اللہ. نظام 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 مصطفیٰ نظام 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 مصطفیٰ نظام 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 مصطفیٰ اسلام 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 زندہ باد اسلام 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 زندہ باد اسلام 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 زندہ باد. لبائی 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 یا رسول اللہ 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 لبائی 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 یا رسول اللہ. نظام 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 مصطفیٰ نظام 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 مصطفیٰ نظام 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 مصطفیٰ نظام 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 مصطفیٰ. سرزمین امانو چک پر تشریف لائے قائد ملت اسلامیہ منتھل چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ لبیک اسلام ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. اہلیہ نے حلقہ کی بھرپور محبتیں سدا سلامت رہیں. انشاءاللہ 25 جولائی کو توپ پر مہر لگا کر توپ پر مہر لگا کر اپنے قائدین اپنے لیڈران کو کامیاب کرائیں اور وطن عزیز میں نظام مصطفیٰ میں اپنا کردار ادا کریں. لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج کا یہ کاروان پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان میں ناموس مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پاسبانی کے لیے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی کے لیے غلبہ اسلام اور فلاح عوام کے لیے آج کا یہ کاروان ضلع منڈی بہاؤالدین کے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر اہتمام اس حلقہ کے لوگوں کو یہ بات بتانے آیا ہے کہ 25 جولائی کو ہم نے توپ کے نشان پر مور لگا کر یہ بتانا ہے کہ یہ ملک ختم نبوت کے غداروں کا نہیں ہے, یہ ختم نبوت کے وفاداروں کا ملک ہے. ہم نے یہ بتانا ہے کہ یہ ملک واشنگٹن کے نوکروں کا نہیں ہے, یہ ملک مدینہ منورہ کے غلاموں کا ہے. ہم نے 25 جولائی کو توپ کے نشان پر مور لگا کر یہ بتانا ہے کہ پاکستان ممتاز حسین قادری کے چاہنے والوں کا ملک ہے. اس سلسلہ میں قومی اسمبلی کے ہمارے امیدوار محمد اکبر ارائی صاحب اور صوبائی اسمبلی کے حاجی لیاقت مانگر صاحب, یہ ایک نشانی ہے ووٹ اکٹھا کرنے کی
اصل میں ووٹ ان کا نہیں، ان کو جو دینا ہے وہ ووٹ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ ووٹ ختم نبوت کا ہے، وہ ووٹ غازی کے قاتلوں سے حساب لینے کے لیے ہے۔ اس واسطے میرے ساتھ مل کر یہ حلف اٹھاؤ، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، امریکی شیطان اور اس کے تماشے سن لے، ہم امریکہ کی بڑائی نہیں مانتے، ہم رب کی کبریائی مانتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت مور کتے لانی ہے، سچ سچ بولو مور کتے لانی ہے، یقین کرو مور کتے لانی ہے، توپ دے گولے بچن گے، چور لٹیرے بچن گے، توپ دے گولے بچن گے، چور لٹیرے بچن گے، توپ دے گولے بچن گے، چور لٹیرے بچن گے، توپ دے گولے بچن گے، چور لٹیرے بچن گے، چھایا چھایا تین چھایا، چھایا چھایا تین چھایا، چھایا چھایا تین چھایا، چھایا چھایا تین چھایا۔ ہم تھکے نہیں ہیں، ہم بکے نہیں ہیں، ہم رکے نہیں ہیں، ہم جھکے نہیں ہیں، ہم دبے نہیں ہیں، میرے دل کی دھڑکن حوروں کا نغمہ، نبیوں کا نعرہ، میرے خون میں شامل جنت کی رونق، جنت کی رونق، میرے قبر کی رونق، میرے خون میں شامل، ہم ووٹ بھی دیں گے میرے دین کی خاطر، ہم بڑھتے رہیں گے، چھایا چھایا تین چھایا، ہم بدلہ لیں گے، ہم بدلہ لیں گے، اب دور ہے کس کا، اب راج ہے کس کا، اے نون والو سن لو، ہم بدلہ لیں گے، پی ٹی آئی والو ہم بدلہ لیں گے، پی پی والو ہم بدلہ لیں گے، ہم بدلہ لیں گے، ہم بدلہ لیں گے، ہم بدلہ لیں گے۔ 25 جولائی کو ختم نبوت کے غداروں کا حساب کرنا ہے، 25 جولائی کو فیض آباد میں عاشقان رسول کے لاشیں تڑپانے والوں کا حساب کرنا ہے، 25 جولائی کو حلف نامہ ختم نبوت پر حملہ کرنے والوں کا حساب کرنا ہے، 25 جولائی کو ہم نے غازی کے قاتلوں سے بدلہ لینا ہے، 25 جولائی کو پاکستان میں فحاشی پھیلانے والے عمران خان کا حساب لینا ہے، 25 جولائی کو پاکستان میں سوشلزم کی آواز بلند کرنے والے زرداری سے حساب لینا ہے، ہم بدلہ لیں گے، اب دور ہے کس کا، اب راج ہے کس کا، لبیک یا رسول اللہ، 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 لبیک